वलमरतु रायतुन अला बैति ज़ौजिहा व वलदी। मेरी माँ और बहनों सुनो, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि औरत भी जिम्मेदार है, शौहर के घर का और उनके बच्चों का जिम्मेदार। शौहर की घर को आपने कैसे सजाया, शौहर को घर को आपने दीनदार बनाया कि ना बनाया। शौहर कमाने के लिए चले जाते हैं, आपके ने अपने घर के अंदर दीनी माहौल बनाया कि ना बनाया। अगर बच्चे बिगड़ रहे हैं, नमाज नहीं पढ़ रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, गलत कर रहे हैं, तो क्या आपको एहसास जिम्मेदारी है कि तुमने अपने इन बच्चों की शिकायत अपने शौहरों से की या ना की? अगर आपने अपने बच्चों को सही तरबियत न दी, अगर आपने अपने घर को इस्लामिक घर न बनाया, तो अल्लाह की कसम अल्लाह के यहाँ आपको भी जवाब देना पड़ेगा। फरमाया फकुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रइयती। हर कोई जिम्मेदार है और हर किसी से उसकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल किया जाएगा। वो लोगों जरा तसव्वुर करो, जो मस्जिद का जिम्मेदार है, मस्जिद के जिम्मेदारों से और मस्जिद के मुतवल्लियों के जिम्मेदारों से पूछा जाएगा, मस्जिद की जिम्मेदारी निभाई कि निभाई। मदरसा का जो जिम्मेदार है, मदरसों की जिम्मेदारों से भी पूछा जाएगा। ओ लोगों, सिर्फ ये जिम्मेदारी मस्जिद वालों के ऊपर ना होती है, आपसे भी पूछा जाएगा। ये मस्जिद की जिम्मेदारी वो तो सिर्फ चंद दिनों के लिए थे, आपने मस्जिद की जिम्मेदारी निभाई कि न निभाई? आपने ये कैसे सोच लिया ये जिम्मेदारों का काम है, हमारा कोई काम ही नहीं है? ये कैसे सोच लिया कि मस्जिद का सारा इंतजाम सिर्फ मस्जिद की जिम्मेदार ही करें? हमारा क्या मतलब है? ओ लोगों, ये मस्जिद, ये मदारिस, ये इस्लाम के किले हैं, इस्लाम की ये पिलर हैं। जितनी जिम्मेदारी मस्जिदों की जिम्मेदारों के ऊपर बनती है, उतनी जिम्मेदारी तमाम रियाया के ऊपर, तमाम लोगों के ऊपर बनती है। क्योंकि ये मस्जिद इस्लाम का किला है, ये मदरसा इस्लाम का किला है, इनको मजबूत करना हमारी जिम्मेदारी है। इस जिम्मेदारी के बारे में अल्लाह ताला सवाल आपसे करेगा। जैसे घर के ताल्लुक से अल्लाह ताला आपसे पूछेगा, वैसे आपसे मस्जिद के बारे में पूछेगा, मदरसे के बारे में पूछेगा, उलमा के बारे में पूछेगा, दीन के बारे में पूछेगा, रसूल के बारे में पूछेगा। क्या तुमने बिजनेस के अलावा क्या तुमने शरीयत का काम किया कि न किया? दावत व तबलीग का काम किया न किया? क्या आपने मस्जिद में आपने कौन काम किया? बताओ। मस्जिद का आपने कौन सा काम करके रख दिया? बताओ मेरे भाइयों, ओ मालदारों, ओ पैसे वालों, अपने आप को करोड़ों में खेलने वालों, जरा इन पहलुओं के ऊपर नजर दौड़ाओ। अल्लाह आपसे पूछेगा तो अल्लाह के यहाँ क्या जवाब दोगे? फरमाया वाला तो सलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। अल्लाह ताला हर नेमत के बारे में क़यामत के दिन सवाल करेगा, हर नेमत के बारे में। ये एहसास इंसान के पास पैदा हो जाए, इंसान पल पल आदमी रोएगा। खा रहे हैं, रो रहे हैं, उमर फारूक गोश्त खा रहे हैं, सामने रखा हुआ है। पूछा, जब मदीना के अंदर कहत पड़ गया तो अल्लाह हजरत उमर फारूक के सामने गोश्त लाया गया, भुना हुआ गोश्त। अमीरुल मोमिनीन ने जैसे उठा, आपने पूछा क्या मेरे रियाया के लिए भी यही खाना बना है? कहा कि नहीं, ये आपके लिए स्पेशल बना है। कहा कि लोगों, मुझे अल्लाह के यहाँ जवाब देना, ये खाना लेकर के जाओ, रोटी और जैतून मेरे लिए लेकर के आओ। मेरे भाइयों, एहसास जिम्मेदारी कितना ज़्यादा पहले के लोगों में था। मैं कौन कौन से वाक़यात आपके नज़र करूँ, मुझे समझ में बात नहीं आती है। सिर्फ मैं इतना बता देता हूँ, इन्ना समा वल बसर वल फुआदा कुल्लु ज़ालिका काना अन्हु मसूला। इन्ना समा, ये कान जिससे हम और आप सुना करते हैं, इस कान के बारे में अल्लाह पूछेगा क्या तुम्हें एहसास है? इस कान से तुम कितना म्यूजिक सुनते हो, कितना गाना सुनते हो, कितना कुरान की आयतें सुनते हो, कितनी तकरीरें सुनते हो, कितनी अच्छी बातें सुनते हो, कितनी बुरी बातें सुनते हो। इस कान के ताल्लुक से आपको एहसास जिम्मेदारी है कि नहीं है? कि आपके कान कोई गलत काम तो नहीं कर रहे हैं, आप अपने कानों से कहीं जिना तो नहीं कर रहे हैं।
ان السمع والبصر، اور فرمایا یہ آنکھ جس سے تم دنیا دیکھا کرتے ہو، ان آنکھوں کا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جواب دینا پڑے گا۔ ان آنکھوں سے تم نے قرآن کے رمضان ہی کے مہینے میں کھول کر کے دیکھا یا دیگر مہینے میں بھی دیکھا، اس آنکھ سے تم نے دنیا دیکھی، تم نے پوری کائنات دیکھی، تم نے میری رحمت دیکھی، تم نے میرا عذاب بھی دیکھا۔ ان آنکھوں سے تم نے ساری چیزیں دیکھی، پھر بھی تم نے اللہ پر یقین نہ کیا، پھر بھی تم نے اللہ کا شکریہ ادا نہ کیا، پھر بھی تم نے سجدے نہ کیے۔ آنکھ سے دیکھ لینے کے بعد بھی تمہیں احساس ذمہ داری نہیں۔ والفؤاد، اور دل کے تعلق سے اللہ تعالیٰ سوال کرے گا، کل ذالک کان عنہ مسئولا، اور یہ کہہ کر کے کلیئر کر دیا ہر چیز کے بارے میں اللہ کے یہاں جواب دینا ہوگا۔ بیوی، بچہ، گھر، پریوار، مسجد، مدرسہ، سب چیز کے بارے میں۔ اور ایسا نہیں ہے صرف مولوی ہی ذمہ دار ہے، صرف ہمارا ہی کام ہے تبلیغ کرنا۔ سنو، جتنے بھی لوگ آئے اللہ کی قسم ہر کسی کو مبلغ بننا چاہیے، ہر کسی کو دعوت کا کام کرنا چاہیے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں اسٹیٹ لیول پہ آپ کام کیجئے اور مولانا ابوالکلام سلفی کی طرح خطبہ آپ یہاں پہ دیجئے، میں یہ نہیں کہتا اپنے بیوی کے درمیان تو خطبہ دے سکتے ہیں، بیوی کو تو سمجھا سکتے ہیں، اپنے بچوں کو تو سمجھا سکتے ہیں، اپنے ماں باپ کو تو سمجھا سکتے ہیں، اپنے دوستوں تک تو دعوت کا کام کر سکتے ہیں۔ یہ دعوت کا کام نبیوں کا یہ مشن ہے، یہ طریقہ کار یہ نبیوں کا ہے، اور اسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا ہے۔ جو دین ہمیں ملا، اس دین کو ہم کہاں تک ہم نے پہنچایا ہے؟ کون صرف ہم کھانے پینے اٹھنے بیٹھنے کا سامان انتظام کر رہے ہیں؟ میرے بھائیو، صرف ہمارا یہ مقصد نہیں ہے۔ اللہ قیامت کے دن آپ سے پوچھے گا کہ لوگوں بتاؤ، جو دین ہم نے تم کو دیا تھا وہ دین تم نے کسی اور تک پہنچایا کہ نہیں پہنچایا؟ جواب اللہ کے یہاں جواب دینا پڑے گا۔ آپ نے اپنے بچوں تک دین نہیں پہنچایا تو دوسروں تک کہاں پہنچائیں گے؟ جب بچے سے دعا پوچھی جاتی ہے، اللہ کی قسم آپ کا بچہ ایک دعا نہیں بتا پا رہا ہے، آپ کا ایک بچہ مسجد میں انٹری کی دعا نہیں جانتا، باہر نکلنے کی دعا نہیں جانتا، کھانے کے بعد کی دعا نہیں جانتا، یہاں تک کہ لیلۃ القدر کی دعا اسے پتہ نہیں ہے۔ میرے بھائیو، جن بچوں کو یہ دعائیں معلوم نہ ہو، وہ بچہ آپ کے لیے مرنے کے بعد کون سی دعا مانگے گا؟ وہ اس بچہ کو یہ کیسے پتا میرا باپ انتقال کر جائے یا میرا باپ دنیا میں رہے تو میں اپنے باپ کے لیے دعا مانگوں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا؟ یہ دعا کیسے پتا ہو جب آپ نے اپنے بچوں کو دینی تعلیم نہ دیا ہو؟ میرے بھائیو، اللہ کے یہاں جواب دینا پڑے گا، آج نہیں تو کل مرنا ہے۔ احساس ذمہ داری پیدا کیجئے، مردہ مت بنیے، زندہ قوم رہیے۔ جو مچھلیاں زندہ رہتی ہے وہ تیز دریاؤں میں، تالابوں میں اور ندیوں میں اس کے اندر راستہ بنا لیتی ہے، لیکن جو مر جاتی ہے وہ اس کو سمندر، ندی، تالاب سب کچھ بہا کر کے لے کر کے چلی جاتی ہے۔ آپ کو راستہ بنانا ہے، زندہ قوم بن کر کے رہنا ہے، مردہ نہیں بننا ہے۔ میرے بھائیو، احساس ذمہ داری اپنے اندر پیدا کیجئے، وقت ہو چکا ہے، ورنہ بہت سارے واقعات میں لے کر کے آپ کے سامنے آیا تھا۔ زندگی نے وفا کی تو پھر کبھی آپ کے سامنے انشاءاللہ خطاب ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ بار الہ جو باتیں میں نے بتائی، اللہ ان باتوں کے پر سب سے پہلے مجھے، اس کے بعد آپ سامعین حضرات کو، سامیات کو، سب کو اللہ عمل کرنے کے اللہ پوری توفیق عطا فرما۔ بار الہ احساس ذمہ داری ہمارے اندر پیدا کر دے اللہ۔ اے اللہ، ہم بالکل ہمارا دل مر چکا، اللہ ہمارے دلوں کو اللہ زندہ کر دے اللہ۔ اے اللہ، قیامت کے دن کا ہمیں احساس دلا دے اللہ، عذاب قبر کا احساس دلا دے اللہ۔ اے اللہ، مجھے جواب دینا ہے، آپ کو بھی جواب دینا ہے۔ اس کے بارے میں ہر کسی کو احساس ہونا چاہیے، ہر کسی کو فیلنگ ہونا چاہیے کہ مجھے مرنے کے بعد اللہ کے یہاں ہر چیز کا جواب دینا ہے۔ اور نعمتوں میں پلنے والوں، اور گدوں میں رہنے والوں، اور بڑی بڑی بلڈنگوں میں رہنے والوں، اور آرام دہ بستروں میں سونے والوں، بہترین کھانا کھانے والوں، کبھی کبھی ان نعمتوں کے بارے میں سوچ کر کے رویا کرو کہ اللہ کے یہاں مجھے جواب دینا پڑے گا۔